أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. صدق الله العظيم. سلسلہ تذکیر و موعظت کی آج تیسری قسط ہے اور قرآن مجید کی سورہ کہف کے اس پورے رکوع کو میں نے تلاوت کیا ہے. اس رکوع میں اللہ تبارک و تعالی شانہ نے عجب کرنے والوں کا انجام بیان فرمایا ہے. عجب ایک بیماری ہے جو بہت مہلک اور موذی بیماری ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بیماری کی تعریف یہ کی ہے کہ اگر آدمی کے دل میں اپنی کسی نعمت کو دیکھ کر یا اپنے کسی کمال کو دیکھ کر یہ خیال پیدا ہو کہ یہ اس کا اپنا کمال ہے اور یہ اس کی اپنی خوبی ہے اور اس نعمت پر اس کو فخر اور عزت محسوس ہو، اپنی بڑائی محسوس ہو اور اس کے زوال کا خطرہ نہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے کا احساس نہ ہو، اس جذبے کو عجب کہتے ہیں. عجب بہت خطرناک چیز ہے. جب کسی میں یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے تو عجب سے کبر پیدا ہوتا ہے اور کبر سے تکبر وجود میں آتا ہے اور ہزاروں آفات میں آدمی مبتلا ہوتا ہے. اس لیے قرآن مجید میں بتایا گیا، خود صحابہ کرام کے بارے میں بھی، کہ حنین کے موقع پر صحابہ کرام کے دل میں اپنے 12,000 یا 16,000 کے لشکر کو دیکھ کر یہ خیال پیدا ہوا تھا کہ ہم اتنی بڑی تعداد میں ہیں، ہم مغلوب ہرگز نہیں ہو سکتے. اور اس وقت ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی عطا اور اللہ تعالیٰ کی نعمت ہونے کا احساس بھول گئے تھے، باقی نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالی شانہ نے فوراً اس پر ان لوگوں کی گرفت کی
کیونکہ صحابہ کرام کو اللہ تعالیٰ دوسروں کے لیے حجت اور نمونہ بنا رہے تھے، اس لیے ان کی غلطیوں کی فوری اصلاح فرمائی جا رہی تھی۔ اسی جنگ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پہلے شکست دی اور بہت خطرناک و فاس شکست ان کو ہوئی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ شانہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے فرشتوں کو بھیج کر یہ اس جنگ میں مسلمانوں کو فتح دی۔ لیکن قرآن میں آیت نازل کی اور فرمایا وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا، حنین کے وقت میں ذرا سوچو جب تمہیں اپنی کثرت پر، محض کثرت پر عجب ہوا اور اللہ تعالیٰ کی عطا ہونے کا احساس اس وقت میں ذہن میں نہیں رہا، اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو بتایا کہ تمہاری کثرت تمہیں کچھ کام نہیں آئی اور تمہیں شکست کا سامنا دیکھنا پڑا، تو یہ عجب بہت بری چیز ہے اور عام طور سے اس میں لوگ مبتلا ہیں۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عوام کا تو ذکر چھوڑو، خواص، علماء، عبادت گزار، زاہدین تک اس سے محفوظ نہیں ہیں، اور اس کیفیت کے پیدا ہونے کے کچھ اسباب ہوتے ہیں، کچھ دنیاوی اسباب ہوتے ہیں، کچھ دینی اسباب ہوتے ہیں۔ دنیاوی اسباب علم اور عمل کا کمال ہے، علم اور عمل کے کمال پر آدمی کو بار بار عجب ہوتا رہتا ہے اور یہ عجب اس کی ہلاکت کا اور محرومیوں کا سبب بنتا ہے، اور دنیاوی اعتبار سے مال، خاندانی شرافت، اسی طریقے سے حکومت، عہدہ، منصب وغیرہ، یہ چیزیں انسان کو مبتلا کرتی ہیں، جمال اور خوبصورتی بھی اس میں داخل ہے، اور کئی چیزیں ہیں۔ کل ملا کے سات باتیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی ہیں۔ اس وقت اس رکوع میں جو اللہ تعالیٰ نے واقعہ بیان فرمایا ہے اس کو سامنے رکھ کر ایک یاد دہانی اور تذکیر و موعظت مقصود ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دو آدمیوں کی مثال اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی امت کو دے دیجئے، وَغُرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ، ان میں سے ایک کو ہم نے دو باغات عطا کیے تھے اور وہ من اعنابٍ، کھجور کے دو باغات تھے، وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ، اور اس کی باڑ ہم نے کھجور سے بنائی تھی، وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا، اور ان کے درمیان میں کھیتیاں تھیں، کِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا، دونوں باغات مسلسل پھل دیا کرتے تھے، وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا، کبھی ان کے پھلوں میں کمی نہیں ہوا کرتی تھی، وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا، اور ہم نے ان دو باغوں کے درمیان سے نہر جاری کی تھی۔ یہ احسانات مادی اللہ تعالیٰ نے اس شخص پر کی تھی، کس طرح؟ کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے انگور کا کے دو باغ اس کو عطا کیے تھے، اور ان دو باغوں کی جو باڑ تھی اطراف سے کھجور کے درخت تھے، یہ بھی ان کے لیے ایک نعمت و پیداوار کا سبب تھا، اور ان کے درمیان میں کھیتیاں اگائی گئی تھیں جس میں ان لوگوں کو غلہ اناج ملا کرتا تھا، اور پانی کی دشواری نہ ہونے کے واسطے اللہ تعالیٰ نے ان دو باغوں کے بیچ میں سے ایک نہر جاری فرما دی تھی، اس نہر کی وجہ سے زمین ہمیشہ تر اور تازہ رہتی تھی اور اسی سے پیداوار مسلسل ہوتی تھی۔ عام طور سے پیداوار ہر وقت نہیں ہوتی، پھل لگنے کا موسم ہوتا ہے، لیکن ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے پاس موسم نہیں تھا، ہمیشہ پھل لگتے رہتے تھے اور دونوں باغات خوب پھل دیتے تھے اور کبھی اس میں کمی نہیں ہوتی تھی۔ فقال لصاحبه وهو يحاوره، اس کا ایک غریب دوست تھا، تو اس مالدار اور زمیندار دوست نے اپنے غریب دوست سے کہا آپس میں گفتگو کرتے ہوئے انا اکثر منك مالا واعز نفرا، میں تجھ سے زیادہ ہوں مال کے اعتبار سے بھی اور خاندان کے اعتبار سے بھی، تجھ سے زیادہ معزز ہوں اور تجھ سے بہتر ہوں۔ ودخل جنته وهو ظالم لنفسه، اپنے دوست سے باتیں کرتے ہوئے وہ اپنے باغ میں اس حال میں داخل ہوا کہ وہ اپنے آپ پہ ظلم کر رہا تھا، یعنی عجب میں اور پندار میں اور خوش فہمی میں مبتلا تھا، اور یہ کہنے لگا ما اظن ان تبید هذه ابدا، میں نہیں سمجھتا
کہ کبھی بھی میرے یہ باغات اور میری یہ نعمتیں اور میری یہ زمینداریاں کم ہوں گی، کبھی نہیں ہوں گی۔ وما اظن الساعۃ قائمۃ، اور میں یہ بھی نہیں مانتا کہ قیامت قائم ہونے والی ہے۔ ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منہا منقلبا، اور اگر فرض کرو میرے نہ ماننے کے باوجود قیامت قائم ہوگی اور مجھے وہاں پر لوٹایا جائے گا، تو میں اس وقت اس دنیا کی زمینداری اور مالداری سے بہتر اور اچھی حالت میں وہاں پر رہوں گا۔ اس کے غریب دوست نے اسے سمجھایا اور نصیحت کی، اور اس نے کہا، اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفہ ثم سواک رجلا، او نادان، کیا اس ذات کا تو انکار کرتا ہے جس نے تجھے پہلے مٹی سے، پھر نطفے سے پیدا کیا، اور پھر تجھے ایک خوبصورت اور اچھا انسان بنا دیا؟ لیکنہ اللہ ربی ولا اشرک بربی احدا، میں تو اپنے پروردگار کو اپنا رب مانتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا اور ایسے کوئی دعوے نہیں کرتا۔ تم کو چاہیے تھا کہ جب تم اپنے باغ میں داخل ہوتے، ان نعمتوں کو دیکھتے، تو کہتے ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، اور ان نعمتوں کی نسبت اللہ کی طرف کرتے، اس کا شکریہ ادا کرتے اور ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہتے، تو تمہیں اللہ تعالیٰ اور عطا فرماتا اور اس کی بھی حفاظت فرماتا۔ ان ترانی انا اقل منک مالا وولدا، اگرچہ کہ اس وقت تم مجھ کو مال اور اولاد کے اعتبار سے اپنے سے کم تر سمجھ رہے ہو، فعسى ربی ان یؤتینی خیرا من جنتک ویرسل علیہا حسبانا من السماء فتصبح صعیدا زلقا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے مجھے تم سے زیادہ اور تم سے بہتر باغات عطا فرما دیں، اور یہ جو تمہارے سرسبز و شاداب اور پھلوں سے لدے باغات ہیں، ان باغات کے اوپر اللہ تعالیٰ کوئی ایسی آندھی بھیجے جس کی وجہ سے یہ سب جو ہیں چٹیل میدان بن جائے اور یہاں پر کچھ بھی باقی نہ رہے۔ وَيُصْبِحَ مَاؤُهَا غَوْرًا فَلَن تَسْتَطِيعَ لَهُ طَلَبًا، اور نہر کے پانی کو اللہ زمین میں سلب کر لے، جذب کر لے، کھینچ لے، تو تم اس کو نکال بھی نہیں پاؤ گے۔ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، چنانچہ دونوں کی یہ بات ہوئی۔ پھر اس کے بعد اگلے دن یا کسی وقت وہ اپنے باغ میں دوبارہ آیا تو اس نے وہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر عذاب آ چکا تھا، اس کے پھلوں کو اللہ تعالیٰ نے سمیٹ لیا، اور فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا، جب وہ صبح کو وہاں پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ جو کچھ اس نے اس پر خرچ کیا تھا وہ سب ختم ہو گیا۔ انگور کے باغات زمین پر گرے ہوئے تھے، نہر خشک ہو چکی تھی، اور کھجور کے باغات بھی اور کھیتیاں سب ختم ہو چکی تھی، زمین مٹی اڑا رہی تھی، سب کا سب ایک رات میں اللہ تعالیٰ نے آنے واحد میں ختم فرما دیا۔ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ، وہ اپنے ہاتھوں کو جھاڑتا رہ گیا اور افسوس کفے افسوس ملتا رہ گیا، اور کہنے لگا، یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، اے کاش کہ میں شرک نہ کیا ہوتا اپنے رب کے ساتھ۔ وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنصُرُونَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مُنتَصِرًا، اور وہ بہت خاندان والا تھا، اولاد والا تھا، اور اسے اس پر بڑا غرور تھا کہ ہر مشکل مصیبت میں یہ مجھے بچائیں گے، لیکن اس وقت اس کی کوئی مدد کرنے والا نہ ہوا اور اللہ کے مقابلے میں اس کا کوئی مددگار نہیں تھا۔ هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا، سب اختیار ہے اللہ کا، جو برحق ہے اسی کا انعام بہتر ہے اور اسی کا دیا ہوا بدلہ اچھا ہے۔ یہ واقعہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالی شانہ نے یہاں پر بیان فرمایا ہے سورہ کہف میں، اور اس میں بڑی عبرت ہے متکبرین کے واسطے، فخر و غرور کرنے والوں کے واسطے، اپنی صلاحیتوں، اپنے علم اور اپنی قوت، اپنے حسن و جمال، اپنی ہوشیاری، ان سب چیزوں پر لوگ غرور کرتے ہیں اور نہیں سمجھتے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی شانہ کی عطا ہے، جیسے اس نے دیا ہے ویسے ہی وہ چھین بھی سکتا ہے، اس کو دینے پہ قدرت ہے
तो वापस लेने पर भी कुदरत है। ये बात आदमी को कभी फरामोश नहीं करनी चाहिए, भूलना नहीं चाहिए। जब जब आदमी ये बात भूल जाता है और अपनी अताओं पर अल्लाह ताला की अता होने, अपनी नेमतों पर अल्लाह ताला की अता होने के इस्तेहजार के बग़ैर खुशी और मसर्रत और गुरूर महसूस करता है, बस उस वक्त अल्लाह ताला उसके गुरूर के सर को ज़रूर झुकाते हैं और ऐसे आदमी को जलील और रुस्वा होना ही पड़ता है, चाहे कोई भी हो। बड़े बड़े लोग उजब की वजह से, पिंदार में मुब्तला होने की वजह से रुस्वा किए गए। बड़े बड़े उलमा को भी जब उन्होंने कभी ऐसा दावा कर दिया जिसमें अल्लाह ताला की अता होने का कोई ज़िक्र नहीं था और उनको इस्तेहजार भी नहीं रहा उस वक्त में, तो अल्लाह ताला ने उसी मजलिस में ऐसा सामान फरमा दिया कि वो ज़िल्लत उठानी पड़ी और सर झुकाना पड़ा। तो इस वजह से हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला की नेमतों को उसकी अता समझें, बार बार इस्तेहजार करें। जो कुछ है इसमें हमारा कमाल नहीं है, हमारे माल हमारे कमाल की वजह से नहीं है, हमारा जमाल हमारे कमाल की वजह से नहीं है, हमारी सेहत और कुव्वत हमारे कमाल की वजह से नहीं है, हमारे घर वाले हमारे कमाल की वजह से नहीं है, हमारा घर दार कारोबार हमारे कमाल की वजह से नहीं है, इसमें हमारा अपना कुछ नहीं है, सब अल्लाह ताला की अता है। अल्लाह ताला ने दिया है, अल्लाह ताला छीन भी सकता है, इसको बार बार इस्तेहजार रहना चाहिए। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने उजब की तहकीक़ करते हुए ये फ़रमाया कि तीन किस्म के उजब होते हैं। पहला उजब ये है कि आदमी को अपनी नेमत पर नज़र गई और उसको देखकर खुशी हुई और फ़ख्र महसूस हुआ और अपने दिल में बड़ा इत्मीनान हुआ, उस पर एतमाद हुआ और उसके ज़ायल होने का अंदेशा भी हुआ और अल्लाह ताला की अता होने का यकीन भी रहा कि ये सब अल्लाह की दी हुई है, कभी ज़ाया भी हो सकती हैं, ज़ायल भी हो सकती हैं, कुछ नहीं तो मौत के ज़रिए से हमसे जुदा हो सकती हैं, ख़त्म हो सकती हैं। इस इस्तेहजार के साथ खुशी हुई उसको अपने कमाल पे और अपनी नियामतों के ऊपर। तो फरमाते हैं कि ये उजब नहीं। और अगर किसी आदमी को अपनी नियामतों के ऊपर खुशी हुई, मसर्रत हुई, इत्मीनान हुआ और उसके ज़वाल की तरफ भी ध्यान नहीं गया, लेकिन वो अल्लाह ताला की अता है ये ज़रूर उसके जहन में रहा, तो ये भी उजब नहीं है। और अगर किसी शख्स को अपनी नेमतों पर फ़ख्र हुआ, मसर्रत हुई, इत्मीनान और ख़ुशी और सुरूर सुकून हासिल हुआ और ना ज़वाल का अंदेशा खटका और ना अल्लाह ताला की अता होने की तरफ ध्यान गया, तो ऐसी सूरत में ये उजब है और ये उम्मुल अमराज़ है। इसी से किब्र पैदा होता है और फिर किब्र के ज़रिए हज़ारों आफात और फितने अल्लाह ताला से दूर करने वाले और अल्लाह की नज़र में हकीर बनाने वाले इंसान के अंदर पैदा होते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला की नेमतों को सोचें, अल्लाह ही की तरफ से मिलने को सोचें। वमा बिकुम मिन नेमतिन फमिन अल्लाह, तुम्हारे पास जो भी नेमत है वो अल्लाह की तरफ से है और उसकी अता है। इस पर गौर करके अपनी नेमतों पे खुश होने में कोई हरज नहीं, लेकिन अपना कमाल ना समझें, अपनी चीज़ ना समझें, निस्बत मुनइम की तरफ होना चाहिए, अपनी ज़ात की तरफ नहीं होना चाहिए। और फिर उसके ज़ायल हो जाने को भी मुस्तहज़र रखना चाहिए कि कभी ना कभी ये फ़ना होने वाली नेमतें हैं। और दूसरे ये कि ये अल्लाह ताला की अता है, हमारा अपना कमाल कुछ भी नहीं है। ये पैगाम है इस रुकू में बयान किए गए वाक़े का। वाक़या यह है कि आदमी जब जब खैर से महरूम होता है और जब जब किसी भलाई से महरूम होता है, किसी नेमत से और किसी कमाल से महरूम किया जाता है और वो नेमत उससे छीन ली जाती है ना, तो उस वक्त आप गौर करेंगे तो पता चलेगा कि उजब ही ने इस महरूमी से का हमको शिकार किया है। उजब बड़ी बला है, बदतरीन मूजी मर्ज़ है, छुपा हुआ है, मख्फी है, आम लोगों का तो क्या ध्यान जाता, खवास को भी इस पर नज़र नहीं होती और उस मर्ज़ की वजह से उखरवी मनफातों और अल्लाह ताला की मोहब्बतों से महरूम होते चले जाते हैं। आज कुरान मजीद की इन आयात की रोशनी में हम तमाम सालिकी ने राह तरबियत को और तमाम बिरादरान इस्लाम को, भाइयों को, बहनों को मुतवज्जे करते हैं इस बात की तरफ कि उजब बदतरीन बला है। कभी अल्लाह ताला की नेमतों पर उजब न करे, हर कमाल उसकी अता है और उसकी अता होने का इस्तेहजार करे, शुक्र अदा करे और मरहून मिन्नत बनकर रहे।
عبدیت کی شان پیدا کریں اور اپنے آپ کو بندہ بنا کر رکھیں، اسی سے اللہ خوش ہوتے ہیں، اللہ راضی ہوتے ہیں۔ اس بات کو آپ سمجھیے اور اس واقعے کو سامنے رکھ کر اور اس کو اور اچھی طریقے سے سمجھ کر، جو لوگ تفسیریں پڑھ سکتے ہیں وہ تفسیروں میں پڑھ کر اچھی طرح سمجھ کر اپنے بیوی بچوں کو اس کے ذریعے سے تذکیر و موعظت کا سامان کیجئے، انہیں سمجھائیے۔ گھر میں آج اس کی تفسیر و تشریح کریے اور اپنے گھر کے ایک ایک بچے کے ذہن میں اس کو بٹھائیے کہ ما بکم من نعمت فمن اللہ، تمہارے پاس جو بھی نعمت چھوٹی بڑی ہے سب اللہ کی عطا ہے، اس میں ہمارا شخصی کمال کچھ بھی نہیں ہے، نہ ہی غیر اللہ کا کوئی احسان ہے، بلکہ اللہ ہی کا احسان ہے، اسی کی عطا ہے، اسی کی دین ہے، اور جس کی دین ہے اس کو فراموش کرنا بڑی محسن کشی اور احسان فراموشی ہے، جسے عام فہم زبان میں کمی نگی کہتے ہیں، جو بہت بدترین عادت ہے، اور بدقسمتی سے بہت سے ہم جیسے لوگوں کے اندر بھی یہ کمی نگی پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مخفی مرض کو سمجھنے اور اس کی اصلاح کرنے اور اس سے اپنے کو دور رکھنے کی اور بچاتے رہنے کی فکر اور کوشش نصیب فرمائے، اور اس موقع کو جب ہم ایک قدرتی و سماوی آفت کے شکار ہو کر کے گھروں میں محصور و محبوس ہو گئے ہیں، اسے بھی اس شر کو خیر اس طرح بنا سکتے ہیں کہ اس گھر میں رہنے کے زمانے کو بہتر کاموں میں صرف کریں، عبادت میں لگائیں، لغو و لایانی سے بچیں، فون پر ٹائم خراب کرنے اور واٹس ایپ، فیس بک اور کیا کیا بلائیں ہیں، ان بلاؤں سے اپنے کو دور رکھنے کی کوشش کریں۔ مومن کی سب سے بڑی خوبی لایانی سے بچنا ہے، اس لیے اس موقع پر تو کم سے کم اللہ تعالیٰ کو غفلت سے نکل کر دکھائیں اور ذکر اور یادداشت کی زندگی گزار کے بتائیں، ہر وقت اللہ یاد آتا رہے، ہر وقت اللہ کی قدرت سمجھ میں آتی رہے۔ آج بڑی بڑے مغرور سروں کو اللہ نے جھکایا ہوا ہے، اب بڑی بڑی سرکش اور سپر پاورز اس وقت میں اپنے سپر پاور کو بھول کر اللہ تعالیٰ کی سپر پاور کے آگے ایڑیاں رگڑ رہے ہیں اور کچھ نہیں کر پا رہے ہیں۔ یہ وقت نصیحت اور عبرت و معیزت کا ہے اور اپنے اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ہے، توبہ اور استغفار کا ہے۔ اللہ ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔